चुगल खोरी वो गुनाह जिसका कबीर होना कुरान और हदीस से किए हुए अजाब के वादे से साबित होता है, जैसे चुगल खोरी है। चनाचा शहीद सानी कशफुर रया में और शेख अंसारी मकासब मुहर्रमा में उसके कबीर होने की सराहित करते हैं। उन्होंने कुरान मजीद की कई आयतें बतौर दलील पेश की हैं। मसलन खुदावंद आलम सूरह राद आयत नंबर 25 में फरमाता है, और जो लोग उसको जुदा करते हैं जिसके जोड़ने का खुदा ने हुक्म दिया है तो जमीन में खराबी फैलाते हैं, उन लोगों के लिए खुदा की रहमत से दूरी और आहत की बुराई यानी आहत का अजाब है। जाहिर है कि चुगलखोर जो एक शख्स के किसी के बारे में कोई बात सुनकर उसके सामने जाकर उसे सुना देता है तो खुदा ने जिसके जोड़ने का हुक्म दिया उसे अलग कर देता है और ज़मीन में खराबी फैलाता है, क्योंकि बजाय उसके कि मोमिनों में बाहमी मोहब्बत पैदा करे, उनके इत्फाक और इत्तेहाद को पक्का करे, उसमें तफरका और जुदाई दुश्मनी डालता है। पस ऊपर खुदा की लानत और राहत का अजाब होगा। सूरह बकरा में फरमाया गया फितना कत्ल से भी ज्यादा शदीद है, और एक और आयत के मुताबिक ज्यादा बड़ा गुनाह है। जाहिर है कि चुगलखोर अपनी चुगलखोरी से फितनों की आग भड़काता है। सूरह नून में कुफार की सिफात के सिलसिले में जो जहन्नम की आग में डाले जाने के मुस्तहिक हैं, खुदावंद आलम फरमाता है सफर करते हैं चुगलखोरी के लिए। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम जादू की किस्में बयान करने के बाद फरमाते हैं, बिलाशुबा जादू की सबसे बड़ी किस्म चुगलखोरी है, जिससे दोस्तों में जुदाई डाल दी जाती है और उन लोगों में सुलह सफाई की जगह दुश्मनी पैदा कर दी जाती है। आपस में हम आहंग और हम ख्याल थे। चुगलखोर की वजह से खून बहाए जाते हैं, घर बर्बाद किए जाते हैं, पर्दे खोले जाते हैं और चुगलखोर जमीन पर चलने वाले लोगों में बदतरीन लोग होते हैं। जादू का कबीर होना पहले ही साबित हो चुका है, इसलिए चुगलखोरी जो उसकी सबसे बड़ी किस्म है कतई गुनाह कबीर है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क्या मैं तुम्हें सबसे बदतरीन आदमियों से आगाह न करूं? लोगों ने कहा जरूर ए पैगंबर ग्रामी। आन हज़रत ने फरमाया, जो चुगलखोरी करते हैं और दोस्तों पर तफरका डालते हैं, पाक लोगों के ऐब ढूंढते हैं। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बेशक उन झूठ बोलने वालों पर हराम है चुगलखोरी जो करते हैं। रसूल खुदा से रवायत है, जो दो इंसानों में चुगलखोरी के लिए सफर करता है, खुदावंद आलम उस पर कब्र में आग को मुसल्लत फरमाएगा जो उसे जला डालेगी, और जब वो अपनी कब्र से निकलेगा तो उस पर एक बड़े और काले सांप को मुसल्लत करेगा जो उस वक्त तक उसका गोश्त खाता रहेगा जब तक वो जहन्नुम में नहीं जाता। रसूल खुदा ने यह भी फरमाया, जब मैं महराज के लिए गया तो मैंने एक औरत देखी जिसका सर सूर का और बदन खच्चर का सा था, तो उस पर हजारों किस्म की सख्तियां हो रही थी। फिर हज़रत ने पूछा, इस औरत का क्या काम था? आपने फरमाया, चुगलखोरी और झूठ बोलना था। वसाइल शिया की किताब हज में चुगलखोरी के हराम होने से मुतालिक 12 हदीसें नकल की गई हैं और उन सब में बताया गया है कि चुगलखोर पर बहशत हराम है। खुदावंद मुताल सूरह हुमज़ा में फरमाता है कि वैलुल लिकुल्ली हुमज़ातिल लुमज़ा, वैल जहन्नुम के एक दर्जे या गार का नाम है, या उसके मानी सख्त अजाब के हैं। हुमज़ा के मानी चुगलखोर के हैं, जैसा कि शहीद सानी कशफुर रया में इसकी सराहत बयान फरमाते हैं। बाज़ उलमा ने भी आयत हमशार मशा नमीमे अतल बादजालिक के मानी अपने आप से वाबस्ता यानी हरामजादे किए हैं, जिसके बाप का पता नहीं है उसे जबरदस्ती अपने आप से वाबस्ता करता है, ये दूसरों का राज पोशीदा करने के लिए, चुगलखोरी करने के लिए। चुगलखोर की वजह से बारिश नहीं होती। बनी इसराइल में कहत पड़ा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा से बारिश की दुआ की। वही आई कि मैं तुम्हारी और उन लोगों की जो तुम्हारे साथ हैं दुआ कबूल नहीं करूंगा, क्योंकि तुम में से एक ऐसा शख्स चुगलखोर है जो चुगलखोरी से बाज नहीं आता। हज़रत मूसा ने अर्ज किया है, खुदा वो शख्स कौन है? हज़रत मूसा ने अर्ज किया है, खुदा वो शख्स कौन है ताकि हम उसे अपनी जमात से निकाल दें। खुदावंद मुताल ने फरमाया, मैं खुद तुम्हें चुगलखोरी से मना करता हूँ, फिर दूसरों का राज में क्यों कर खोलूं? उस पर उन सब ने मिलकर तौबा की और चुगलखोर ने भी उन सब के साथ तौबा की। उसके बाद उनके लिए पानी बरसाओ। उस पर उन सब ने मिलकर तौबा की और चुगलखोर ने भी उन सब के साथ तौबा की और उसके बाद उनके लिए पानी बरसा। चुगलखोरी के मानी है। शेख अंसारी ने मकासिद में फरमाया, चुगलखोरी कुरान सुन्नत इजमा और अकल की रूह से हराम और गुनाह कबीरा है। ऐसी बात बयान करना जो किसी ने किसी शख्स के बारे में कही हो, चनाचा सुनने वाला उस शख्स को खबर देता है और उसके सामने वो बात दोहराता है। आपने ये भी फरमाया कि जब तक बात करने वाला उस बात पर रजा न हो उसकी बात दूसरे तक पहुंचाई जाए। ऐसा करना चुगलखोरी के अलावा ग़ीबत भी है, उसका करने वाला सजा का मुस्तहिक भी है। जिस कदर चुगलखोरी का फसाद ज्यादा होगा उसकी सजा भी ज्यादा होगी। शहीद सानी कशफुर रया में फरमाते हैं कि चुगलखोरी ऐसे बीद का खोल डालता है जिसका खुलना बात करने वाले के नजदीक बुरा है, उस शख्स के नजदीक बुरा है जिसके बारे में वह बात की गई है, जिससे बयान की जाती है। तीसरे शख्स की नजर में बुरा, चाहे इंकशाफ जुबानी हो या तहरीरी हो या इशारे किनारे से हो, अमल से हो या ऐब से बुरी बात की हो या कुछ, दर हकीकत चुगलखोरी छुपे हुए भेद का इंकशाफ यानी छुपी हुई बातों की तौहीन है, जिनके जाहिर होने से दो बड़े नतीजे बरामद होते हैं। बल्कि लोगों को जो हाल नजर आता है मुनासिब है ये सब उससे इतना ही बयान किया जाए जितना किसी मुसलमान के हक में सफेद हो या जिसके गुनाह दूर हो जाए। चनाचा अगर ये देखे कि किसी ने दूसरे
کا مال اڑا لیا، اس سے گواہی طلب کی جائے تو اسے چھپا لینا چاہیے۔ اگر یہ دیکھے کہ کسی نے اپنا مال کسی جگہ چھپا دیا، دوسرے شخص سے اس کا بیان، چغلخوری اور بھید کھولنا دینا ہے۔ اگر اس کے بیان سے بید والے کا کوئی نقص یا عیب میں سامنے آ جائے تو پھر غیبت ہو جاتی ہے۔ اب یہ بھی فرماتے ہیں کہ چغلخوری کے کئی اسباب ہوتے ہیں۔ اول، اس شخص سے برائی کرنے، اسے نقصان پہنچانے کی نیت جس کی بات دہرائی جاتی ہے۔ دوم، اس شخص سے دوستی اور اپنی خیر خواہی ظاہر کرنا جس سے یہ بات کہی جاتی ہے۔ سوم، خوش مزاجی ظاہر کرنا اور زیادہ باتیں بنانا۔ اس کے بعد اس شخص کے جس سے چغلخوری کی جاتی ہے۔ 6 فرائض ہوتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں جو شخص تم سے یہ کہے کہ فلاں شخص نے تمہارے متعلق ایسا کیا ہے کہ وہ تمہارا کام بگاڑنے اور حال تباہ کرنے کے پیدر پہ ہے، تو اس کے مقابلے میں 6 چیزیں لازم ہیں۔ اول یہ کہ اس کی بات کا یقین ہی نہ کرو، اس کی بات ہی نہ مانو، کیونکہ چغلخور گناہگار ہوتا ہے، اور خدا فرماتا ہے اگر کوئی گناہگار تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اسے نہ مانو بلکہ ادھر ادھر سے اس کی جانچ پڑتال کرو۔ دوم، ایسے چغلخوری سے منع کرو، نصیحت کرو کہ اس کے کام کو برا سمجھو، کیونکہ خدا فرماتا ہے امر بالمعروف اور نہی از منکر کرو۔ سوم، خدا کے لیے اس کی گفتگو کی وجہ سے اسے دشمن سمجھو، کیونکہ چغلخور خود کو دشمن سمجھتا ہے، خدا کے دشمن سے دشمنی رکھنا واجب ہے۔ چہارم، چغلخور کے کہنے کی وجہ سے اسے اپنے دینی بھائی سے بدگمانی نہ کرو، کیونکہ خدا فرماتا ہے بہت سے شکوک سے بچو، دراصل بعض شکوک خیالات گناہ ہوتے ہیں۔ پنجم، اس بات پر تحقیق کرو، جستجو شروع کرو، کیونکہ خدا فرماتا ہے ولا تجسسوا، یعنی شبہ کی وجہ سے جستجو نہ کرو بلکہ اسے ایسا جانو جیسے سنا ہی نہیں۔ ششم، چغلخور کا کام اپنے لیے اچھا نہ سمجھو، یعنی اسے اختیار نہ کرو کہ اس کی گفتگو دوسرے سے بیان نہ کرو، اس سے بھی تم کہیں چغلخور غیبت کرنے والے نہ بن جاؤ۔ کتاب کشف الرأیہ میں لکھا ہے کہ کسی عالم کا کوئی دوست تھا جو ایک دن اس سے ملنے آیا، اس نے گفتگو کے دوران اس سے ایک ایسی بات بھی بیان کر دی جو کسی دوسرے نے اس عالم کے لیے کہی تھی۔ اس پر اس عالم نے کہا کہ تم ایک مدت کے بعد مجھ سے ملنے آئے ہو تو 3 خیانتیں بھی ساتھ لیتے آئے، ایک یہ کہ تم نے میرے اور شخص کے درمیان میں دشمنی پیدا کر دی، دوسرے کہ میرے بے فکر آزاد دل کو اس کی باتوں میں الجھا دیا، اس کے علاوہ تیسری یہ کہ تم اپنے آپ کو میرے نزدیک خیانت کا مرتکب پایا۔ آپ نے یہ بھی فرمایا جو شخص دوسرے کی باتیں تم سے لگاتا ہے وہ تمہاری باتیں بھی دوسرے سے لگائے گا، اس لیے اس کا اعتبار مت کرو۔ جس نے دوسروں کے عیب تمہارے سامنے گن ڈالے وہ یقیناً تمہارے عیب بھی دوسروں سے جان کر بیان کرے گا، اس سے تو سخت پرہیز کرنا چاہیے۔ اس کے بعد حقائق بیان فرماتے ہیں۔ ایک شخص غلام بیچ رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ اس میں کوئی عیب نہیں ہے بجز اس کے کہ یہ چغلخور ہے۔ گاہک کہنے لگا کوئی بات نہیں، اور اس نے اسے مول لے لیا۔ غلام نے مالک کی بیوی سے کہا آقا تمہیں پسند نہیں کرتے، وہ ایک لونڈی خریدنا چاہتے ہیں، جب وہ سو جائیں تو تلوار لے کر ان کے گلے کے نیچے کے بال کاٹ کر مجھے دینا تاکہ میں جادو کروں جس سے وہ تم پر عاشق ہو جائیں۔ ادھر خواجہ سے نے کہا کہ یہ عورت کسی اور پر عاشق ہے، آپ کو قتل کرنا چاہتی ہے، ذرا اپنے آپ کو سوتے میں ڈال کر دیکھیے آپ کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے۔ شوہر سوتا بن گیا، اس نے دیکھا کہ بیوی تلوار ہاتھ میں لی آئی ہے، جب قریب پہنچی تو اس نے اس کی داڑھی پکڑ لی۔ شوہر کو یقین آ گیا کہ وہ اس مار ڈالے گی، اس لیے وہ کود کر الگ جا کھڑا ہوا، اس نے اسی تلوار سے اپنی بیوی کو قتل کر ڈالا۔ بیوی کے رشتے دار ہے، انہوں نے شوہر کو مار ڈالا، شوہر کے رشتے دار ہے، ان کے میں لڑائی چھڑ گئی اور بہت خون خرابہ ہو گیا۔ مومن کی آبرو ریزی، مذاق، گالی، طعنہ، تذلیل، توہین، کار، حجو اور آزار رسانی سے مومن کی آبرو ریزی کرنا ایسا گناہ کبیرہ ہے جس کے لیے خداوند عالم نے عذاب کا وعدہ کیا ہے۔ مومن کی آبرو ریزی چاہے وہ جس طرح بھی ہو، چاہے ہنسی اڑانے سے یا گالی دینے سے یا برا بھلا کہنے سے، عیب بیان کرنے سے یا ڈانٹ پھٹکار اور ملامت سے یا ذلیل کرنے سے، بے قدری کرنے سے، توہین کرنے سے یا ہجو کرنے سے، اس کو آزار پہنچانے سے ہو۔ مومن باعزت ہوتا ہے۔ مومن کی شان جو روایتیں ملتی ہیں ان سے معلوم ہوتا ہے کہ مومن کی شان شرافت میں خدا نے غیر معمولی اہتمام کیا ہے، اسے تمام محترم چیزوں سے زیادہ محترم، اس کی آبرو ریزی کو بہت بڑا گناہ، اس کا خون بہانے کے ماند شمار کیا ہے، اسے اپنے آپ سے وابستہ سمجھ کر فرمایا ہے کہ خدا ان لوگوں کا ولی ہے جو ایمان لائے ہیں، سورہ بقرہ آیت نمبر 257، اور اپنے آپ کو اس کا دوست اور مددگار بنایا، سورہ محمد آیت نمبر 11، مومنوں کی مدد اپنے اوپر واجب کر لی، سورہ روم آیت نمبر 47، اسے حقیقی عزت دے کر اپنے اور اپنے پیغمبر کے پیچھے رکھا، سورہ منافقون آیت نمبر 8، اسے بہترین سب سے اونچا انسان سمجھتا ہے، سورہ بینہ آیت نمبر 7، اپنے اشرف المخلوقات یعنی حضرت خاتم الانبیاء کو ان کے ساتھ عاجزی اور نرمی سے پیش آنے کا حکم دیتا ہے، سورہ شعراء آیت نمبر 215، اپنی رحمت اس کے لیے واجب کر دی، سورہ انعام آیت نمبر 54، سورہ توبہ آیت نمبر 71، اپنے آپ کو ان کی جان اور مال کا خریدار کہا، سورہ توبہ آیت نمبر 111، انہیں پسند کیا اور وہ بھی خدا کو سب سے زیادہ دوست رکھتے ہیں، سورہ مائدہ آیت نمبر 54،
سورہ بقرہ آیت نمبر 165۔ غرض خدا سے مومن کی نسبت وابستگی ظاہر ہے، اور یہ بات بالکل واضح ہے کہ بزرگی سے جو توہین عزت وابستہ ہے اور در حقیقت اسی بزرگ یعنی مومن کی توہین ہوگی۔ آن حضرت کی روایت میں اس پر تنازع نہیں، اس کی بات کی کاٹ، خدا کی بات کی کاٹ بتائی گئی ہے۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا، خدا کی قسم مومن کا حق کعبے کے حق سے بھی بڑا ہوتا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مومن کی ابروریزی کرنا کتنا بڑا گناہ ہے۔ محترم قارئین، کی معلوم کے لیے مذکورہ عناوین میں سے ہر عنوان سے خصوصیات رکھنے والی آیات اور احادیث بیان کی جاتی ہیں۔